वालेकुम अस्सलाम फैसल साहब। क्या हाल है? आप ठीक ठाक हैं? अल्लाह आपको खुश रखे। आप अल्हम्दुलिल्लाह समझ सकते हैं कि मैं टेंशन प्रूफ बंदा हूँ। ये इस किस्म की मज़मूम और घटिया हरकतें कभी भी मुझे मेरे मिशन से नहीं हटा सकती, और मेरा मिशन सिर्फ़ और सिर्फ़ यही मुतालबा है कि मुतासरीन को सैफुर रहमान साहब उनके पैसे दें, हर हाल में दें। तो उसी मिशन से रोकने के लिए ये सब हरकतें होती हैं। और ये जो बिलाल दागदार है, बल्कि बिलाल गद्दार है, तो ये उसका तो काम यही है। उसको तो वीडियोस बनानी होती हैं, दर हकीकत अपना चैनल चलाने के लिए। है वो भी कैश वर्थ का बंदा। तो बहरहाल इन छोटे छोटे लोगों की मेरी नज़र में कोई वक़्त नहीं है, कोई औकात नहीं है। अगर मैं भी आप लोगों की तरह ज़रा ज़रा सी बातों पर, ज़रा ज़रा सी साजिशों पर टेंशन में आ जाने वाला बंदा होता, तो यकीन कीजिए कब का आपके हुकूक से दस्तबरदार हो चुका होता। थोड़ा सा अगर आप लोग खुद अपनी अकल से काम ले लें, तो आपको सारी चीज़ खुद समझ आ जाएगी कि यार ये ड्रामा है क्या। एक तो ये कि कोई वॉइस भी मेरी कंप्लीट नहीं है। मुख्तलिफ़ औक़ात में की गई वॉइसेस में से छोटे-छोटे टुकड़े काट के, उनको एडिट करके, सॉफ्टवेयर की मदद से जोड़ के, फिर उस पर भी अपना बीच में फ़ुज़ूल सा एनालिसिस पेश करके उसने ये वीडियो बनाई है। तो बनाने वाला खुद भी जानता है कि ये सब गलत है, लेकिन चूँकि ज़मीर बेच चुका है और तलवे चाट चुका है राजा साहब के, सैफुर रहमान साहब के। इसको 2 महीने पहले ना सैफुर रहमान जानते थे, ना राजा साहब जानते थे। बिलाल खाकसार की बात कर रहा हूँ, सॉरी खाकसार कहा, बिलाल गद्दार की बात कर रहा हूँ। ये मुतासरीन का गद्दार है, इसको कोई नहीं जानता था। इसने मुझ तक रसाई हासिल की और वही अज़ली चापलूसी इख्तियार की। मेरे आगे पीछे फिरा कि मुझे जो है अहमियत कुछ मिल जाए। सो कमेटी में शामिल कर लिया गया। हमें तो ज़ाहिर-सी बात है, मीडिया चैनल्स की ज़रूरत थी अपना मौक़िफ़ आवाम तक पहुँचाने के लिए। सो हमने इसको अपने साथ शामिल कर लिया। 2 महीने पहले राजा साहब ने मुझसे कमेटी ग्रुप में पूछा था कि बिलाल खाकसार कौन है? आप इसको जानते हैं? मैंने कहा नहीं, अभी नया-नया ही जाना हूँ मैं, पहले से नहीं जानता हूँ, कमेटी का मेंबर है। तो अब 2 महीने बाद सिचुएशन ये है कि बिलाल खाकसार कमेटी से इस्तीफ़ा देकर, मुतासरीन से गद्दारी करके राजा साहब के तलवे चाट रहा है। गाड़ी भी ले ली है अल्हम्दुलिल्लाह इसने। उसका उसको अल्लाह 10 गाड़ियाँ दे, हमें उसकी गाड़ी से कर्ज़ नहीं, लेकिन हलाल के पैसे से दे। तो यहाँ ये हालात हैं। मेरे कंधे पे सर रख के कितने ही लोग सैफुर रहमान तक पहुँचे हैं, और फिर उन सबको यूज़ किया गया है मेरे ही खिलाफ। उसमें लेटेस्ट जो आखिरी हैं, वो चौधरी खालिद फारूक हैं। स्क्रीनशॉट आपके सामने है। हर बंदा जो राजा साहब का इस वक्त साथ दे रहा है कैशवर्थ के सिलसिले में, वो दर हकीकत मुतासरीन का दुश्मन है, और खुला दुश्मन है। वो मुतासरीन को हुकूक नहीं देना चाहते। राजा साहब ही सबसे बड़ी रुकावट हैं। सैफुर रहमान साहब को उन्होंने फुल अपनी ट्रांस में ले रखा है, वरगलाया हुआ है। सैफुर रहमान साहब राजा साहब की मर्ज़ी के बगैर कुछ नहीं करते। अब थोड़ा-सा आप अकल से अगर काम ले लें, खुद सोच लें कि अगर कोई भी कंपनी या एडवाइज़री कोर कमेटी के मेंबर्स या मेरी कोशिशों की बदौलत आप लोगों को इन्वेस्टमेंट लिए बगैर एकोमोडेट करना शुरू कर देती है, तो इससे नुकसान किसका होगा? कभी सोचा है आपने? कभी भी आपने नहीं सोचा कि इससे नुकसान सिर्फ राजा का होगा। ज़ाहिर सी बात है, फिर कैशवर्थ की तो दुकान नहीं चलेगी। जब हर बंदे को
फ्री ऑफ कॉस्ट, विदाउट इन्वेस्टमेंट, एकोमोडेशन हमारी कोशिशों से अगर मिल रही हो, तो फिर राजा की कंपनी में तो जो चले गए हैं वो भी बाहर आ जाएंगे। मजीद जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो नुकसान असल में किसको होगा? राजा साहब को। कंपनी भी ये राजा साहब ने अपने खर्चे से नहीं बनाई है, ये सैफुर रहमान साहब से खर्चा लेकर बनाई है। एक बहुत बड़ा फैक्ट आपको मैं बता रहा हूँ, ये इतना बड़ा साजिशी टोला है, ये सारे हड्डी खोर हैं। बड़ा एहतराम किया, बड़ी इज्जत दी इनको, लेकिन दर हकीकत गलत किया, ये इसके काबिल थे ही नहीं। क्योंकि इन सब की नज़र में ये मज़लूम मुतासरीन नहीं है, इनके पैसे की वापसी कतई नहीं है, बल्कि इनकी नज़र में सिर्फ़ और सिर्फ इन ही मुतासरीन से मज़ीद खून निचोड़ना है। सो वो खून निचोड़ने के लिए कैशवर्थ कायम की गई है। इन्वेस्टमेंट ले रहे हैं, आरओआई दे रहे हैं। अब ये स्क्रीनशॉट आप देख लें, $402 का आरओआई इस स्क्रीनशॉट में मौजूद है। अकाउंट किसका है ये? चौधरी खालिद फारूक का। चौधरी खालिद फारूक कौन है? एडवाइजरी कोर कमेटी के रहनुमा। उनको रहनुमा बनाया किसने? मैंने बनाया। अमली तौर पर एडवाइजरी कोर कमेटी के मेंबर्स को सारा पाकिस्तान जानता है, क्योंकि हमने उनके नाम डिस्प्ले कर रखे हैं। उनमें से किसी एक मेंबर से भी पूछ लें आप, बल्कि हल्फ देकर पूछ लें कि यार जब से एडवाइजरी कोर कमेटी बनी है, चौधरी खालिद फारूक साहब की क्या खिदमात हैं कमेटी के प्लेटफार्म से मुतासरीन के लिए। अगर कोई एक मेंबर भी आपको उनकी खिदमत बता दे, तो फिर आप मुझे कहिएगा कि यार मैं झूठ बोल रहा हूँ। वो सिर्फ एक शोकेस में रखे हुए डिस्प्ले लीडर थे, क्योंकि मेरा पुराना ताल्लुक था। इज्जत की वजह से, प्यार मोहब्बत की वजह से मैंने उनको अपने साथ रखा। लेकिन जो लीडरशिप की क्वालिटी है वो उनमें ज़ीरो है, बिल्कुल भी नहीं है। उसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि एडवाइजरी कोर कमेटी को तो रख दें आप साइड में। पिछले जब से भी 2 साल कह लें, 1.5 साल कह लें, जब से भी मुख्तलिफ लोग आवाज़ उठा रहे हैं अपने हुकूक के लिए या मुतासरीन के हुकूक के लिए, उन सब की वॉइसेस ऑन द रिकॉर्ड हैं, सारे ग्रुप्स में पड़ी हुई हैं। उनमें से आप चौधरी खालिद फारूक भाई की सारी वॉइसेस को दोबारा सुनना शुरू कर दें, किसी एक वॉइस में भी आपको सैफुर रहमान साहब के अगेंस्ट या राजा साहब के अगेंस्ट कोई बात नहीं मिलेगी। तो फिर ये कैसे रहनुमा कहलाए? ये तो उनकी खुशामद, उनकी चापलूसी कर रहे थे। वाकिफ़ हम लोग थे, लेकिन वो मेरी एक फ़ितरत है, एक नेचर है। वो ये है कि मैं आखिर हद तक इंसान को मौका देता हूँ कि शायद यार वो अपना मुहासबा कर ले, कुछ ज़मीर जाग जाए और वो दुरुस्त ट्रैक पर आ जाए। जब ऐसा नहीं होता, एंड हो जाता है, तो बजाय मेरे एक्शन लेने के, उससे पहले ही वो खुद अपने आप को डिस्क्लोज कर देता है, बेनकाब कर देता है। सो सिचुएशन आपके सामने है। हमें क्या लेना देना यार खालिद फारूक से, या बिलाल खाकसार से, या इन 2-3 लोगों से। हमारा काम मुतासरीन के लिए आवाज़ उठाना है। मुतासरीन को हुकूमत की वापसी सैफुर रहमान साहब के ज़रिए मुमकिन है, लेकिन अगर वो चाहें, अगर वही नहीं चाहते कि मुतासरीन को किसी तरह भी उनका हक मिले, तो फिर हमारी आपकी कोशिशें फ़ुज़ूल हैं। फिर ये आवाज़ें उठती रहेंगी, बनेगा कुछ भी नहीं। लिहाजा आप लोगों को एक पेज पर होने की ज़रूरत है, इत्तेफाक व इत्तेहाद की ज़रूरत है, और रोज़ रोज़ नई नई साजिशों को समझने की सलाहियत की ज़रूरत है। कभी इतना ज़रूर सोचें कि यार कमेटी उठा रही है आपके हुकूक की आवाज़, डिमांड किससे कर रही है? सैफुर रहमान से। तो फिर राजा को क्या तकलीफ़ है भाई? ख्वाजा को क्या तकलीफ़ है? उमर गुज्जर को क्या तकलीफ़ है? बिलाल खाकसार को क्या तकलीफ़ है? और खालिद फारूक को क्या तकलीफ़ है? आखिर इन लोगों को तकलीफ़ क्यों होती है जब सैफुर रहमान साहब से पब्लिक के हुकूक की वापसी की डिमांड की जाती है? साफ समझने वाली बात है, सीधी सी बात है।
ان کو ذاتی طور پر کوئی تکلیف نہیں ہوتی ایڈوائزری کمیٹی سے، لیکن جس کام کے یہ پیسے لیتے ہیں وہ کام بھی تو کرنا ہے نا آخر، وہ ہے کردار کشی۔ کردار کشی کی اجرت ان کو پے کی جاتی ہے باقاعدہ، تاکہ ہر وہ بندہ یا ہر وہ پلیٹ فارم جو متاثرین کو یکجا رکھے اور متاثرین کے حقوق کی آواز کو بلند کرے، اس کی کردار کشی کرو، ہیلے بہانوں سے اسے رسوا کرو اور ان کو توڑو۔ جب سے ایڈوائزری کور کمیٹی میں نے بنائی ہے، اس وقت سے لے کے آج تک ہر ایک ممبر کے ان باکس میں یہ لوگ گئے ہیں، دھونس بھی لگائی، دھمکی بھی لگائی، پیار محبت سے بھی بات کی ہے، لالچ بھی دیا ہے، ہر طرح سے ایڈوائزری کور کمیٹی کے ممبرز کو ورگلانے کی کوشش کی گئی ہے۔ لیکن جو کمزور اعصاب کے تھے وہ سب سے پہلے خدا حافظ کہہ گئے، ہم نے بھی اعتراض نہیں کیا۔ وہ تھے حاکم نیازی اور بلال داغدار، جو انتہائی منافق ثابت ہوئے۔ چودھری خالد فاروق وہ در پردہ ان سے بھی ملے ہوئے تھے اور یہاں کمیٹی میں بھی اپنے آپ کو ایک ڈسپلے شوکیس میں رکھے ہوئے لیڈر کی طرح پیش رکھتے تھے، لیکن عملی طور پر ان کی کوئی کوشش نہیں ہے۔ اگر کوئی کوشش ہوتی تو کوئی آواز تو ان کی ایسی سامنے آتی کسی وائس میں کہ وہ سیف الرحمان صاحب سے مطالبہ کر رہے ہوں یا متاثرین کے لیے بات کر رہے ہوں۔ بہت کچھ ہے کہنے کو، میرا تو سینہ جو ہے وہ پنڈورا باکس ہے، اور اب یہ پنڈورا باکس کھلے گا، کیونکہ پہل انہوں نے کی ہے اور وہ بھی غلط طریقے سے کی ہے۔ مختلف ادوار میں، مختلف دنوں میں میری جو وائسز گروپس میں ہیں، ان وائسز کو اٹھا کے کسی وائس کا ٹوٹا کسی دوسری وائس کے ساتھ جوڑ کے اور پھر اپنا انالائسس بیچ میں ڈال کے یہ شعبدہ بازی، یہ ڈرامہ بازی بلال خاکسار سے کروائی گئی ہے، اور ان سب کے پیچھے ایک ہی انسان ہے، وہ ہے راجہ صاحب۔ راجہ صاحب کا مستقبل کیا ہے؟ کیا کبھی کسی نے ان سے پوچھا ہے کہ راجہ صاحب، کمپنی تو آپ نے بنا لی کیش ورتھ، اب آپ دبئی میں کر کیا رہے ہیں؟ یا آخر ہر بندہ پاکستان سے فراڈ کر کے دبئی کی راہ کیوں لیتا ہے؟ بھئی ان پر پاکستان آنے سے کوئی پابندی تو ہے نہیں، تو اب پاکستان واپس کیوں نہیں آتے؟ اب جب یہ وائس سنیں گے تو کہیں گے میں بہت جلد آ رہا ہوں۔ یہ بات انہوں نے ہمیں 1.5 مہینے پہلے بھی کی تھی کہ میں پاکستان آ رہا ہوں، ہو سکتا ہے سیف الرحمان صاحب کے ساتھ میٹنگ میں آپ کے ساتھ شامل ہوں۔ نہیں آئے، چاہے یہ فار ایور چلے گئے، کسی نے پوچھا ہے ان سے؟ اور اگر بالفرض یہ غلط کام نہیں کر رہے ہیں تو کمپنی بنانے میں تو ان کو 15-20 دن لگے ہوں گے، مہینہ لگا ہوگا، اب تو ان کو گئے ہوئے 3 مہینے سے اوپر ہو گئے ہیں۔ کمپنی بن بھی گئی ہے، بقول ان کے کمپنی میں 30,000 افراد جوائن ہو گئے ہیں۔ یہ جو متاثرین ہیں ان کی چمڑی خوب اتاری جا رہی ہے، تو بھائی دھندا تو چل پڑا ہے، اب آ جائیں پاکستان۔ یوں نہیں آ رہے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ میں کام غلط کر رہا ہوں، اس لیے ایڈوانس فرار ہوئے ہیں اور دبئی میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن یہ ان کی بھول ہے، جہاں سے ان لوگوں کی شاطرانہ سوچ ختم ہوتی ہے، الحمدللہ وہاں سے آپ کے اس بھائی کی سوچ شروع ہوتی ہے۔ دبئی کوئی انٹارکٹیکا پر واقع نہیں ہے، 2 گھنٹے بائی ایئر ٹائم ہے دبئی کا ٹریولنگ ہے، اور ہمارے ادارے جو ہیں وہ الحمدللہ اس وقت پوری دنیا میں دسترس رکھتے ہیں۔ جب ایڈمرل یستور الحق کو امریکہ سے گرفتار کر کے لایا جا سکتا ہے، تو راجہ صاحب کون سا جو ہے امریکہ کے چھتر چھلے بیٹھے ہوئے ہیں، چھتری کے نیچے بیٹھے ہوئے، وہ دبئی میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ پھر دبئی کے اپنے لاس بھی ہیں، دبئی میں ہر قسم کی کمپنی کھولی جا سکتی ہے فیس پے کر کے، لیکن اگر کوئی کمپنی اپنے ملک کا پیسہ غیر قانونی طور پر باہر کے ملک کو ٹرانسفر کر رہی ہو، دیٹ از کالڈ منی لانڈرنگ۔ تو دبئی کے قانون کے مطابق بھی کوئی کسی بھی ملک کا سٹیزن اگر اپنے ملک کے قوانین کے مطابق منی لانڈرنگ میں ملوث پایا جاتا ہے تو دبئی لاز اس کے اگینسٹ کارروائی کرتے ہیں۔ $100 فیس ہے وہاں پر۔
الحمدللہ وہاں بھی بندے موجود ہیں، وہ اپنا کام کر رہے ہیں بخوبی۔ قصہ مختصر کرتا ہوں، وائس طویل ہو گئی۔ ہمیشہ اپنی عقل یوز کیا کریں، صرف یہ سوچا کریں کہ بھائی ان 4-5 لوگوں کو کیوں تکلیف ہوتی ہے جب بھی کوئی آواز اٹھاتا ہے متاثرین کی، یہ کیوں اس کی کردار کشی کرتے ہیں۔ بھائی سیف الرحمان سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں ہم، تو سیف الرحمان آ کے بیچ میں بولیں کہ یار قمر نے یہ کیا ہے، قمر غلط ہے، خالد نے یہ کیا ہے تو خالد غلط ہے، تو سلیم جمٹ نے کیا ہے تو سلیم جمٹ غلط ہے۔ سوچنے کی بات ہے، بولتا کون ہے؟ یہ 5 بات کرتے ہیں ہم سیف الرحمان سے، جواب آتا ہے ان 5 کی طرف سے۔ تو یہ ڈرامے بازیاں آخر کب تک چلیں گی؟ یہ اس وقت تک چلیں گی جب تک آپ لوگوں کا اپنا شعور بیدار نہیں ہو جاتا۔ آپ لوگ اپنا شعور بیدار کریں، پہچانیں اپنے دشمنوں کو، پہچانیں ایڈوائزری اور کمیٹی کے دشمنوں کو، تو سارے معاملے سموتھلی حل ہو سکتے ہیں۔ اب آپ یہاں پہ ایک چھوٹی سی بات اور کروں گا، پھر اجازت چاہوں گا کہ کمیٹی حل نکال رہی ہے۔ خالد فاروق نے میری ہی وائس لیک کی تھی نا، جس پر میں نے انہیں کمیٹی سے ہی نکال دیا، کیونکہ وہ ڈسپلن کی خلاف ورزی تھی۔ مجھ سے مشورہ لیے بغیر، میری اجازت کے بغیر میری وائس انہوں نے شیئر کی کمیٹی روم سے نکال کے، اور میرا نام لے لے کے، جو انٹرنل پالیسی کے سخت خلاف تھی بات، میرا نام لے لے کے قبل از وقت انہوں نے عوام کو ایک خبر دی کہ قمر صاحب یہ کر رہے ہیں، فلانی لائبلٹی اتر جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ ارے بھائی ہاتھ میں کچھ حل آئے گا 100% ریٹن فارم میں، تب بندہ پبلک کے سامنے پیش کرتا ہے تو اچھا بھی لگتا ہے۔ ابھی تو معاملات ڈسکس ہو رہے ہیں نا کمپنی کے ساتھ، انہوں نے اٹھا کے فوراً ڈسکلوز کیا، کس کی خواہش پہ؟ راجہ کی خواہش پہ۔ یہ اتنے شاطر لوگ ہیں، لیکن راجہ صاحب بہت غلط بندے سے آپ نے پنگا لیا ہے۔ میں بڑا ریشم کی طرح کا بندہ ہوں، انتہائی سافٹ، لیکن توڑنے کی کوشش کرو گے تو سوائے انگلیاں کٹنے کے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اب بھی وقت ہے، اب بھی میں یہی کہوں گا، چھوڑ دیں یہ سازشیں، متاثرین کو ان کا پیسہ سیف الرحمان صاحب سے دلوانے کی راہ میں رکاوٹ نہ بنے، کیش ورتھ کو بند کریں۔ اگر بند نہیں کریں گے تو بند کروا دی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ آپ سب کے سامنے میں یہ حلفیہ بیان دے رہا ہوں کہ کیش ورتھ کے خلاف باقاعدہ طور پر میں جا رہا ہوں اب ہمارے قومی اداروں میں، جن میں سر فہرست ہے ایس ای سی پی۔ راجہ صاحب نے یہ کہا تھا کہ کیش ورتھ انٹرنیشنل ہے، ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ کیش ورتھ انٹرنیشنل ہے راجہ صاحب، آپ انٹرنیشنل نہیں ہیں۔ آپ پاکستانی پاسپورٹ پر دبئی میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ منی لانڈرنگ میں ملوث ہیں، ملک دیوالیہ کی حد تک پہنچ چکا ہے، اور آپ ملک کے عوام سے پیسہ لے کے باہر شفٹ کر رہے ہیں یو ایس ڈی ٹی کی شیپ میں، جو کہ پاکستان میں اللیگل ہے۔ کون کون سا جرم میں گنواؤں آپ کو؟ بہرحال پھر عرض کروں گا، آپ نے بہت غلط بندے سے پنگا لیا ہے۔ یہ 4-5 ہڈی خور اگر آپ نے خرید رکھے ہیں مجھ پر بھونکنے کے لیے، تو یہ ہڈی خور انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہی سلاخوں کے پیچھے بیٹھے ہوں گے، اور وہاں مل کے آپ لوگ قوالی کی صورت میں مجھ پر ایک ساتھ سارے بھونکا کریں گے۔ یہ میرا وعدہ ہے۔ میں انشاءاللہ تعالی گروپوں میں فضولیات میں حصہ لینے کے بجائے اپنا کام قانونی طریقے سے کرنا جانتا ہوں، اور بارہا مختلف لوگوں کی طرف سے عدالتوں میں بھی لوگوں کو بلایا گیا، احتجاج بھی ہوئے، انٹرویوز بھی ہوئے جو کہ سوشل میڈیا پہ آئے، لیکن کوئی ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکا۔ اگر یہی سب راجہ کے گھر کے باہر احتجاج کر دیا ہوتا نا، تو یقین کیجئے آپ کو آپ کے حقوق کب کے مل گئے ہوتے۔ تو میں جانتا ہوں کہ کہاں پہ جا کے کیا کارروائی کرنی چاہیے تو کیا رزلٹ حاصل ہوتا ہے۔ وائس کافی طویل ہو گئی ہے، میں معذرت خواہ ہوں۔ میں بار بار پبلک میں آ کے وضاحتیں پیش نہیں کر سکتا،
کیونکہ اگر مجھ سے یہی کام لینا ہے تو پھر کوئی میرا کام آ کے سنبھال لے، میں اپنی پوری کمیٹی کو ان وضاحتوں پہ لگا دوں گا، خود بھی لگ جاؤں گا۔ لیکن وہ جو ٹارگٹ ہم اچیو کرنا چاہ رہے ہیں متاثرین کے لیے، پھر وہ آپ حضرات آ کے سنبھال لیں، تاکہ متاثرین کا معاملہ لوگ بھول نہ جائیں۔ بہت شکریہ۔